अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। वॉरेन बफे को जानते हैं आप? वॉरेन बफे दुनिया के नामवर इन्वेस्टर हैं, सरमायाकार हैं। ये अमेरिका में रहते हैं और ये अमेरिका की 9 बड़ी कंपनियों के चेयरमैन, सीईओ या सरबराह हैं। ये सन 2000 से लेकर दुनिया के 10 अमीर तरीन लोगों की फहरिस्त में शामिल होते हैं। ये गरीब वालिदैन की औलाद थी। सरमायाकारी इनकी जीन्स में शामिल, डीएनए में शामिल थी। बचपन में बच्चों को कोका कोला बोतलें सप्लाई करना शुरू की और वहां से फिर पीछे मुड़ के कभी इन्होंने नहीं देखा। ये इस वक्त $74 बिलियन के मालिक हैं, लेकिन दौलत के बावजूद सिंपल जिंदगी गुजारते हैं। ये 5 कमरों के पुराने घर में रहते हैं और ये घर जिसकी मैं बात कर रहा हूं, इन्होंने पता है कब परचेज किया था? 1958 में परचेज किया था। ये घर का सारा काम खुद करते हैं और घर के सामने एक छोटी सी कॉफी शॉप है। अमेरिकी सदर हो, बिल गेट्स हो, या फिर किसी मुल्क का सरबराह, कारोबारी शख्सियत हो, रॉक स्टार हो, या जो कोई भी हो, वॉरेन बफे से मिलना जो चाहता हो वो उनसे वक्त तय करता है और उस कॉफी शॉप में आ जाता है। वॉरेन बफे तयशुदा वक्त पर वहां पे आ जाते हैं, उस शख्स से मुलाकात करते हैं और वक्त खत्म करने पर वहां से उठकर चले जाते हैं। ये इस वक्त अमेरिका और दुनिया में 2 कैंपेन तहरीकें भी चला रहे हैं। ये दुनिया में एक 100 अरबपति लोगों का एक क्लब बनाना चाहते हैं जिसके तमाम मेंबर्स इंतकाल से पहले अपनी 3/4 दौलत डोनेट, चैरिटी, खैरात कर दें। ये दौलत दुनिया भर में फलाह आमा, सेहत, तालीम और रिसर्च पर ताकि खर्च हो। इसी वजह से ये एक क्लब बनाने जा रहे हैं। ये हर साल बिल गेट्स की बिल एंड मेलिंडा गेट फाउंडेशन को चैरिटी देते हैं। वॉरेन बफे ने 2014 में $2.8 मिलियन बिल गेट को फाउंडेशन को जो चैरिटी किया था। ये अमेरिका में अमीर लोगों को ज्यादा टैक्स देना चाहिए, दूसरी तहरीक ये चला रहे हैं। अमेरिका में सरमायाकारों को टैक्स मराहत हासिल है। वॉरेन बफे इन मराहत के बिल्कुल खिलाफ हैं। ये कहते हैं कि मेरे मैनेजर मेरे मुकाबले में ज्यादा टैक्स देते हैं और ये मुआशरे के साथ जुल्म है। हुकूमत को अमीरों पर टैक्स बढ़ाना चाहिए और गरीबों पर टैक्स का बोझ कम करना चाहिए। वॉरेन बफे दुनिया के उन चंद लोगों में शुमार होते हैं जिन्होंने इंसानी जहन को बेतहाशा मुतासिर किया। ये एक सूफी टाइप इंसान है। आप सूफियाए किराम की जिंदगी को अगर स्टडी करें और उसके बाद वॉरेन बफे की जिंदगी को स्टडी करें तो दोनों के दरमियान में बेशुमार मुश्तरक आदतें मिलेंगी। ये अरबपति होने के बावजूद जहनी, रूहानी और जिस्मानी लिहाज से सूफी हैं। ये टेंशन फ्री जिंदगी गुजारते हैं। सिंप्लिसिटी इनका बहुत बड़ा हथियार है और जाती जिंदगी में बात की जाए तो इंतहाई कंजूस आदमी है। खुराक, कपड़ों और गाड़ियों पर रकम ज़ाया नहीं करते। ये लग्जरियस लाइफ नहीं गुजारते। शो ऑफ करने के बिल्कुल खिलाफ हैं। दौलत के ज़्यादा खर्च करने को गुनाह समझते हैं और रेस्टोरेंट में सिर्फ उतना खाना ऑर्डर करते हैं जितनी उनको ज़रूरत होती है। लेकिन अक्सर नीडी पीपल्स, ज़रूरतमंदों के लिए उनका दिल बहुत ज़्यादा खुला है। दोस्तों, आप पूरे आलम इस्लाम में कोई ऐसा रईस शख्स दिखा दीजिए जो हर साल अरबों डॉलर चैरिटी करता हो, जबकि वॉरेन बफे हर साल अरबों डॉलर चैरिटी करते हैं। ये चैरिटी करते वक्त मजहब, रंग और नस्ल से बालातर होते हैं। इनकी दौलत जो है ना, दुनिया के 200 ममालिक से जायद ममालिक में ज़रूरतमंदों के काम आती है। ये इंतकाल के बाद भी काम आएगी। मगर ये दौलत और उनका लाइफस्टाइल हमारा मौजू नहीं है। हमारा मौजू है सरमायाकारी और दौलत के बारे में उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। दोस्तों, वॉरेन बफे ने नए सरमायाकारों, खुशहाल जिंदगी गुजारने के ख्वाहिशमंद मिडल क्लासियों और आमदन में इजाफे के ख्वाहिशमंद लोगों के लिए 6 असूल वज़ा किए हैं और ये 6 असूल वॉरेन बफे की कामयाबी के गुर हैं। और ये गुर दुनिया के अजीम इन्वेस्टर्स, फिलोसोफर की कारोबारी जिंदगी का निचोड़ है। और ये गुर मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। दिमाग की खिड़की को खोल के सुन लें। अगर आप थोड़ी सी भी तवज्जो देंगे तो ये गुर जो है ना, मेरे समेत आपकी जिंदगी ड्रास्टिकली तब्दील कर सकते हैं। नंबर 1, आमदनी। वॉरेन बफे का पहला गुर आमदनी से मुतालिक है। उनका कहना है कि इंसान को कभी भी एक सोर्स ऑफ इनकम पर डिपेंड नहीं करना चाहिए। उसका कोई ना कोई दूसरा सोर्स ऑफ इनकम जरूर होना चाहिए। मैं वॉरेन बफे की इस पॉइंट ऑफ व्यू पे मुकम्मल तौर पे इत्तफाक करता हूं। दुनिया में हर वो शख्स मुआशी दबाव का शिकार होता है जिसकी आमदनी का सोर्स सिर्फ एक हो। आप नौकरी करते हो, बिजनेस करते हो, आप रोजाना उतार चढ़ाव से गुजरते हैं। दुनिया में कोई नौकरी, कोई कारोबार मुस्तकिल नहीं होता। चुनाचे आप जब भी किसी एक सोर्स ऑफ इनकम पे डिपेंड करेंगे
تو آپ پر پریشر پڑے گا. چنانچہ آپ کی آمدنی کے 2 سے 3 سورسز ضرور ہونے چاہیے. اگر آپ میاں بیوی ہیں تو آپ دونوں کو کام کرنا چاہیے اس کے مطابق, اور دونوں کا کام مختلف ہونا چاہیے, تاکہ اگر کسی ایک کام یا جاب ختم ہو جائے تو گھر کا چولہا چلتا رہے. دنیا کا بہترین ماڈل کام, بزنس اور سرمایہ کاری ہے. کام, بزنس اور سرمایہ کاری ہے. یعنی اگر گھر کا ایک فرد جاب کرتا ہے تو دوسرے کو کاروبار کرنا چاہیے, اور یہ دونوں جو کما رہے ہیں ان کا ایک حصہ سرمایہ کاری میں لگنا چاہیے. یہ انویسٹمنٹ, یہ سرمایہ کاری آپ کے گھر کے اخراجات میں سہولت پیدا کر دے گی. تاہم اگر آپ ارب پتی ہوں, آپ کی آمدنی کا سورس ایک نہیں ہونا چاہیے, آپ کے 2 یا 3 سورس آف انکم ضرور ہونے چاہیے. اگر پہلا نقطہ سمجھ آ گیا تو میں ابھی دوسرے نقطے کی طرف شفٹ ہونا چاہوں گا. دوسرا نقطہ ہے بلا ضرورت رقم خرچ نہ کریں. آپ اگر بلا ضرورت رقم خرچ کریں گے تو بہت زیادہ کرائسس میں آ جائیں گے. وارن بفے مثال دیتے ہیں کہ میں بے شمار ایسے لوگوں سے واقف ہوں جو بلا ضرورت اشیاء خریدنے کی عادت میں مبتلا تھے, لیکن بعد ازاں انہیں اپنی ضروری جو چیزیں ہیں ضرورت پورا کرنے کے لیے ایسی اشیاء بیچنا پڑیں جن سے وہ بہت محبت کرتے تھے, ان کے لیے بہت ضروری اور بہت اہم تھی. میں وارن بفے کی اس بات پہ مکمل طور پر اکتفا کرتا ہوں. جب بھی ہم کوئی چیز خریدیں تو اپنے آپ سے یہ کویسچن کریں کہ کیا یہ چیز میرے لیے ضروری ہے کہ نہیں ہے, یا میں اس چیز کے بغیر زندہ رہ سکتا ہوں کہ نہیں, گزارا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. ان سوالوں کے جواب میں خرید و فروخت کا فیصلہ کرنا چاہیے. ہم یہ عادت اپنا لیں گے تو معاشی دباؤ میں کمی آ جائے گی ہماری. تو اگر دوسرا آپ کو پوائنٹ سمجھ آ گیا ہو تو ابھی میں تیسرے پوائنٹ کی طرف سوئچ کرنا چاہوں گا, وہ ہے بچت, سیونگ. وارن بفے کا تیسرا اصول ہے بچت. وارن بفے کا کہنا ہے کہ دنیا کے زیادہ تر لوگ اخراجات سے بچنے والی رقم کو بچت سمجھتے ہیں. یہ تصور غلط ہے. انسان کو چاہیے کہ جو رقم بچت سے بچ جائے اسے وہ خرچ کرنا چاہیے. یہ کہتے ہیں کہ آپ عملی زندگی میں داخل ہوتے وقت یہ ڈیسیژن کر لیں کہ آپ اپنی آمدنی کا اتنے فیصد بچائیں گے. آپ کے ہاتھ میں جو ہی رقم آئے سب سے پہلے اس میں سے بچت علیحدہ کر لیں اور باقی رقم اس کے بعد خرچ کریں. آپ پوری زندگی کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگیں گے, ہاتھ نہیں پھیلائیں گے. یہ فارمولا بھی پریکٹیکل اور کامیاب ہے. آج آپ اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں, آپ کو رزلٹس 3 مہینے بعد ملنا شروع ہو جائیں گے. اگر تیسرا پوائنٹ آپ کو سمجھ آ گیا جو کہ بچت کا ہے, اب ہم چوتھے پوائنٹ پہ جاتے ہیں, اس کا نام ہے سرمایہ کاری. وارن بفے کا چوتھا اصول سرمایہ کاری ہے. یہ اپنی پوری سرمایہ کاری, جو سرمایہ کار زندگی ہے, اس کو صرف ایک فکرے میں ڈیفائن کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی اپنے تمام انڈے ایک ٹوکری میں نہیں رکھے. آپ اپنی بچت کو کبھی بھی ایک سیکٹر, ایک شعبے, ایک ڈپارٹمنٹ میں انویسٹ نہ کریں, کیونکہ اگر یہ شعبہ یا سیکٹر بیٹھ گیا تو آپ کی ساری سرمایہ کاری پھنس جائے گی. آپ 8 سے 10 شعبوں میں آپ کی لائن بنائیں, 8 سے 10 شعبوں کی ڈیٹیل بنائیں, لسٹ بنائیں اور اپنی بچت ان تمام شعبوں میں کھپا دیں. آپ کو کبھی بھی گھاٹا نہیں ہوگا. اگر چوتھا آپ کو سمجھ آ گیا ہے سرمایہ کاری کا پوائنٹ, اور پانچواں کی طرف ہم شفٹ ہونا چاہیں, اس کا نام ہے رسک. وارن بفے کا پانچواں اصول رسک سے متعلق ہے. یہ کہتے ہیں کہ لوگ دریاؤں میں اندھا دھند چھلانگ لگانے کو رسک کہتے ہیں, جبکہ رسک نہیں ہے, یہ تو سوسائڈ ہے. آپ دریا کو دریا سمجھیں, اسے خطرناک جانیں, آپ کبھی بھی اس کی گہرائی ماپنے کے لیے اس میں پاؤں نہ ڈالیں. وارن بفے کا یہ نقطہ مجھے بڑا ڈیفیکلٹ لگا, لیکن بعد میں جب مجھے سمجھ آئی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ شاید اس اصول کے ذریعے یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ انسان کو اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی بجائے دوسروں کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے. آپ خود رسک لینے کی بجائے دوسروں سے رسک سیکھیں. آپ دریا کی گہرائی ماپنے کے لیے خود دریا میں نہ اتریں. آپ دریا کے کنارے نصب جو بورڈ ہے وہ پڑھ لیں, پھر دریا کے کسی ماہر یا تیراک سے پوچھیں. یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں زندگی میں رسک لینے سے قبل باقاعدہ ریسرچ کرنی چاہیے, دوسروں سے مشورہ لینا چاہیے اور کثرت رائے سے فیصلہ کر لینا چاہیے. اب ہم چھٹے پوائنٹ کی طرف شفٹ ہونا چاہوں گا جس کا نام ہے توقعات, ایکسپیکٹیشنز. اور وارن بفے کا چھٹا اور آخری اصول توقعات سے متعلق ہے. یہ کہتے ہیں کہ ایمانداری قیمتی تحفہ ہے, آپ سستے لوگوں سے اس کی ایکسپیکٹیشن نہ کریں. میں وارن بفے کی اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں. ہم اعتماد کی وجہ سے 80% دھوکے کھا جاتے ہیں. آپ لوگوں پر اندھے اعتماد کی بجائے سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں, آپ 80% دھوکوں سے بچ جائیں گے. ہم سرمایہ کاری کرنے کے لیے ہمیشہ دوسروں پر اعتماد کرتے ہیں.
ہم لوگوں کے ظاہری حلیے کی بنیاد پر ایماندار اور بے ایمان سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہاں سے ہماری معاشی مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ دوسروں پر اندھا اعتماد کی بجائے سرمایہ کاری کریں اور تسلی کریں، کاغذی کارروائی مکمل کریں اور وقت پر قسط ادا کریں، کبھی بھی شرمندگی کا سامنا نہیں کرنے پڑے گا۔ ناظرین، وارن بفے کی 6 اصول صرف فلسفہ نہیں ہے، یہ ان کی عمر بھر کی تجربات کی کمائی ہے۔ یہ وہ اصول ہیں جنہوں نے معمولی غریب انسان کو دنیا کا دوسرا تیسرا امیر ترین شخص بنا دیا۔ اگر ہم ان اصولوں کو رہنما اصول مان لیں تو ہم ارب پتی تو نہیں بنیں گے، لیکن پھر بھی ایک خوشحال زندگی ضرور گزار سکتے ہیں۔ باقی آپ خود سمجھدار ہیں، ان 6 اصولوں میں سے 6 گر میں سے آپ کو کون سے گر، اصول اور پوائنٹ نے زیادہ اٹریکٹ کیا، نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔